बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। हमारे चैनल मुज़म्मिल वॉइस ऑफिशियल में खुश आमदीद। मौला सलामत रखे, हंसते रहो, मुस्कुराते रहो। रब तुम्हारी झोलियों में खुशी भर दे, अपने जीवन साथियों से कभी जुदा ना हो। रब किस्मत चंगी करे, फकीर को नयाज दे दो। मैले कुचैले कपड़ों वाले फकीर ने गली में दाखिल होकर सदाएं बुलंद की। उस फकीर की कमीज आस्तीनों से फटी हुई थी। कपड़े इतने मैले और पुराने थे कि लगता था जैसे कई सालों से बदले ना हो। सफेद होती दाढ़ी में जगह जगह मट्टी अटकी हुई थी, जैसे वो एक जमाने की खाक छान कर आया हो। लाठी टेकता वो अपनी लाल बूढ़ी आंखों से गली में मौजूद हर घर के दरवाजे को बहुत गौर से देख रहा था। थोड़ी थोड़ी देर में किसी घर का दरवाजा खुलता और फकीर को 50-100 का नोट पकड़ाकर जोर से दरवाजा बंद कर देता था। लेकिन फकीर इतनी देर में ही उसे देने वाले शख्स का चेहरा टटोलता रहता था, जैसे किसी को पहचानने की कोशिश कर रहा हो। वो चारपाई पर बैठी थाल में कच्चे चावल साफ कर रही थी। चूल्हे पर रखी देगची उबल रही थी। उसने उठकर चावल धोए और पीढ़ी रखकर चूल्हे के पास बैठ गई। चावलों को उबले हुए पानी में डालकर उसने लकड़ियां ठीक करके फूंक मारी। दूसरे चूल्हे पर रखे कुकर की सीटी की आवाज ने माहौल में इरताज सा पैदा कर दिया, तो उसने चूल्हे में से लकड़ियां निकाल ली और अंगारों को लकड़ी की मदद से चूल्हे के दहाने पर इकट्ठा किया। आज सालार ने लोबिया की दाल और उबले चावलों की फरमाइश की थी और उसकी हर फरमाइश को फौरन पूरा करती थी कि वो भी तो दिन भर उसके लिए ख्वार होता रहता था। एक अमीरजादा उसकी मोहब्बत में अमारतों के लिए बजरी रेड़ी में डालकर पहुंचाता था कि 2 वक्त की रोटी और ढेर सारी खुशियां राइमा को दे सके। वो चावलों में चमचा हिला रही थी कि उसे दरवाजे पर फकीर की सदा सुनाई दी। देगची को ढककर वो कमरे में गई और एक डूंगे को खोल कर देखा, मगर आज उसके पास पैसे नहीं थे। सिर्फ 10 का नोट ही नजर आ रहा था। कल सालार को दिहाड़ी नहीं मिली थी। 10 का नोट मुट्ठी में दबाते वो दरवाजे की सिमत बढ़ी। दुपट्टा सही से सर पर ओढ़कर उसने दरवाजा खोला। फकीर उसके दरवाजे से मुल्हिका सीढ़ी पर बैठा था। फकीर की पुश्त राइमा की तरफ थी। बाबा जी, मेरे पास ये 10 का नोट ही है, ये रख लो और खाना यहीं खाकर जाना। उसने नादिम सा होकर 10 का नोट उस फकीर की तरफ बढ़ाया। वो हमेशा फकीरों की सदाओं पर घर से निकल आती थी। पैसे ना होते पास तो वो खाना देती थी और कभी अपने हिस्से का भी दे देती थी। आंखें बंद किए फकीर की समातों ने उस आवाज को सुनते ही पहचान लिया था। उसने यकदम आंखें खोलकर पीछे मुड़कर देखा। हाँ, वो कोई ख्वाब नहीं था, वो हकीकत थी। उस फकीर की 4 साल की मेहनत रंग लाई थी, जिसे उसने 4 सालों से दर दर भटक कर ढूंढा था। आज वो उसके सामने खड़ी थी। राइमा की आंखों में पहले पहचान और फिर खौफ के रंग उभरे थे। उसने फौरन डर कर दरवाजा बंद करना चाहा, मगर फकीर की पुकार पर रुक गई। रम्मो, मेरी रम्मो। फकीर की आंखों में नमकीन पानी तैरने लगा, जिसको देखकर राइमा का डर थोड़ा सा कम हुआ था। कहाँ थी मेरा बच्चा? तेरे इस बदनसीब बाप ने तुझे कहाँ कहाँ नहीं ढूंढा। फकीर ने राइमा का चेहरा हाथों के प्याले में लेकर उसका माथा चूमा था। राइमा तो हैरानी से अपने बाप को देख रही थी, जिसको इन गुजरे माहो साल ने बहुत बदल दिया था। अब्बा, मुझे माफ कर दे, मेरी वजह से आपकी ये हालत हो गई। अम्मा कैसी हैं? भाई भाभी बच्चे सब ठीक हैं? वो नादिम हो गई थी। उसका बाप उसके लिए फकीर बन गया था। सब ठीक हैं। तू सुना रम्मो, तू ठीक है? तेरा शौहर कहाँ है? अब्बा ने उसे आगे से हटाकर उसके घर में झांका। अब्बा सालार नौकरी पर गए हैं। आप आओ ना अब्बा, अंदर। वो बाप को बाजू से थामे अंदर ले आई थी। राइमा ने जल्दी से गर्म पानी वॉशरूम में रखा। अब्बा के लिए सालार के कपड़े निकाले। अपने हाथों से उसने उसके बड़े हुए बालों को संवारा, उनकी दाढ़ी को संवारा। राइमा की थोड़ी देर की मेहनत से उसका अब्बा फिर से वही पुराना अब्बा लग रहा था। जाहो जलाल वाला। गरम गरम दाल चावल खिलाकर उनके पांव दबाए। वो बहुत खुश दिखाई दे रही थी। उसका बाप उससे नाराज नहीं था, उसके लिए इतना ही बहुत था। क्या काम करता है सालार? अपने माँ बाप के पास तो सुना है वापस नहीं गया। अब्बा ने पूछा। मजदूरी करते हैं अब्बा वो, राइमा ने मुस्कुराते हुए जवाब दिया। अच्छा, उसे फोन करके बुला, मैं तेरी अम्मा और भाइयों को बताता हूँ। कब से वो तेरी और मेरी राह तक रहे हैं। फोन दे अपना। अब्बा ने कहा तो राइमा ने इस बात में सर हिलाया और मोबाइल लाकर अब्बा को दिया। अब्बा ने फोन करके घर में राइमा की मिल जाने की इत्तला दी और बताया कि वो राइमा को लेकर आ रहे हैं। अब्बा, घर जाना जरूरी तो नहीं है, मैं इधर ही ठीक हूँ। अब्बा ने फोन बंद करके उसकी तरफ बढ़ाया तो उसने कहा।
اس کے دل میں کچھ کھٹک رہا تھا۔ لے کیوں میری اکلوتی دھی ہے تو، تجھے گج وج کے رخصت کروں گا اپنے گھر سے۔ ابا نے اس قدر محبت سے کہا کہ وہ انکار نہ کر سکی اور سالار کو فون کر کے بلایا اور جانے کی تیاری میں لگ گئی۔ رائمہ کے 2 بھائی تھے، وہ اکلوتی بیٹی اور بہن تھی۔ اس کے گھر کا ماحول بہت سخت تھا۔ اس کا رشتہ بچپن سے ہی اس کے چچا زاد سے طے تھا، مگر رائمہ کو وہ مونچھوں کو تاؤ دیتا، لڑکیوں کو دیکھ کر رال ٹپکاتا اور باپ کے پیسوں پر مزے سے عیاشی کرنے والا وارث ایک آنکھ نہ بھاتا تھا۔ وہ کالج میں تھی جب اس کی ملاقات سالار سے ہوئی۔ وہ ایک اچھے اور کھاتے پیتے گھرانے سے تعلق رکھتا تھا۔ رفتہ رفتہ ان کی دوستی محبت میں بدل گئی۔ رائمہ جانتی تھی اس کے گھر والے اس کے رشتے کے لیے نہیں مانیں گے، مگر اس نے پھر بھی اپنی ماں سے بات کی۔ ماں سے بات کرنے کی دیر تھی، اس کی شادی کی تاریخ رکھ دی گئی۔ سالار اپنے گھر والوں کو بھیجنا چاہتا تھا، مگر کوئی فائدہ نہ تھا۔ آخرکار وہ دونوں اس فیصلے پر پہنچے کہ وہ گھر چھوڑ کر چلے جائیں، اور وہ ایک شام چلے گئے۔ رائمہ کے گھر والوں نے انہیں بہت ڈھونڈا، مگر انہیں نہ ملنا تھا، وہ نہ ملے۔ سالار کے گھر والے بھی بہت پریشان تھے، مگر سالار نے انہیں بھی اپنا کوئی اتا پتہ نہیں دیا، کیونکہ وہ نہیں چاہتا تھا کہ رائمہ کے گھر والے ان تک پہنچے۔ جب بہت ڈھونڈنے سے بھی نہیں ملے تو رائمہ کے ابا نے فقیر کا روپ دھارا اور انہیں ڈھونڈنے نکل گیا، اور آج 4 سال بعد اس کی تلاش مکمل ہوئی تھی۔ اسے آج سالار اور رائمہ مل گئے اور وہ انہیں لیے عرصے بعد گھر لوٹ رہا تھا۔ رائمہ کی اماں دیکھو کون آیا۔ رائمہ اپنے ابا اور سالار کے ساتھ عرصے بعد اپنے گھر لوٹی تھی۔ گھر کی در و دیوار کو تکتے اس کی آنکھوں میں آنسو آ گئے۔ اس کی زندگی کے ایک بڑے حصے کی یادیں اس گھر سے وابستہ تھی۔ رمو، میری رمو آئی ہے۔ رائمہ کی اماں فرتے جذبات سے دوڑتے ہوئے آ کر اس کے گلے لگ گئی۔ برخوردار، تم نے اپنے گھر والوں کو اپنے آنے کی اطلاع دی ہے۔ وہ سب ایک کمرے میں آ کر بیٹھ گئے تو رائمہ کے بڑے بھائی نے مونچھوں کو تاؤ دیتے ہوئے سالار سے پوچھا۔ نہیں، ابھی ان کی طرف جاؤں گا، بتایا نہیں ہے، سالار نے جواب دیا۔ چلو ان کے لیے انتظام کرو، رائمہ کے ابا نے کہا۔ سالار کو کچھ عجیب سا لگا تھا ان کے لہجے میں، اور تھوڑی دیر بعد وہ اس عجیب لہجے کی وجہ جان گیا تھا۔ جب رائمہ کا سابقہ منگیتر، رائمہ کے بھائی اور رائمہ کا باپ ہاتھوں میں ڈنڈے، بندوقیں اور ہتھوڑے لیے کمرے میں داخل ہوئے اور دروازے کو لاک کر دیا۔ ابا، یہ کیا ہے؟ آپ نے دھوکہ دیا میرے ساتھ۔ رائمہ کی ڈر کے مارے گھگی بند گئی تھی۔ وہ سالار کا ہاتھ زور سے پکڑ کر کھڑی ہو گئی۔ دھوکہ تو تم نے دیا تھا، شادی مجھ سے طے تھی اور تم بھاگ گئی، رائمہ کا منگیتر وارث اونچی آواز میں بولا تھا۔ ہماری عزت کا جنازہ نکال دیا تو نے، بغیرت لڑکی۔ تجھے کیا لگتا ہے 4 سال میں تیری محبت میں فقیر بن کر در در بھٹکا ہوں؟ نہیں، تجھ جیسی نافرمان کو اس دنیا سے مٹانے کو میں نے اپنے 4 سال فقیری کی نظر کیے ہیں۔ رائمہ کے ابا نے آنکھوں میں شدید نفرت لیے رائمہ اور سالار کی طرف دیکھتے ہوئے کہا۔ سالار اور رائمہ سہمے سہمے سے ان 4 مردوں کو دیکھ رہے تھے۔ تم مرو گی، اور تم جیسی بد کردار اور بے غیرت بہن کو مر جانا چاہیے۔ اس کے دونوں بھائی بھی گرائے تھے۔ ہمیں جانے دو، پلیز جانے دو، اپنی زندگی کا فیصلہ کرنا میرا حق تھا۔ خدا کی قسم ابا، میں یہ حق کبھی استعمال نہ کرتی۔ اگر آپ میری شادی اس عیاش وارث سے نہ کروا رہے ہوتے، کسی سے بھی کروا دیتے، میں چپ چاپ سہ لیتی، مگر اس جیسے بد کردار شخص سے نہیں ابا۔ میں گناہ گار تھی، بد کردار نہیں تھی کہ اس بد کردار سے میری شادی ہو جاتی۔ رائمہ آپ کی بولی تو اس کے لہجے سے ڈر غائب تھا۔ تمہاری ماں کی گالی، ایک گندی سی گالی دیتے وارث نے ڈنڈے سے اسے مارنا شروع کر دیا۔ سالار اور رائمہ نے مزاحمت کی کوشش کی، مگر تب تک رائمہ کے بھائی اور ابا بھی ان پر برس پڑے تھے۔ ڈنڈوں، لاتوں، ہتھوڑوں اور بندوقوں کے دہانے سے چاروں نے ان دونوں کی حالت خراب کر دی تھی۔ زخم جسم کے ساتھ وہ تڑپ رہے تھے، مگر وہ چاروں غیرت کے دیوتا لگاتار انہیں مارے جا رہے تھے۔ پھر کچھ دیر کو وہ رکے تو سالار نے مسکراتی نظروں سے رائمہ کی طرف دیکھا۔ اس کی مسکراہٹ نے رائمہ کی تکلیف کو منٹوں میں ختم کیا تھا۔ وہ دونوں جانتے تھے وہ مر جائیں گے تو کیوں نہ مسکراتے ہوئے جایا جائے۔ دیکھو ان کمینوں کو، مسکرا رہے ہیں۔ وارث کو ان دونوں کے مسکراتے چہروں نے آگ لگا دی تھی، اور پھر اس کی آگ نے ان دونوں کو جلا دیا۔ 2 فائروں کی آواز کمرے میں گونجی، اور 2 زوردار چیخوں کے ساتھ ایک اور کہانی ختم ہو گئی۔ ایک اور باپ اپنے انجام کو پہنچا۔
رائما کی لاش کو باہر رکھوا کر اعلان کرواؤ اس کے جنازے کا، اور اس لڑکے کی لاش اس کے ماں باپ کو بھیج دو۔ رائما کے باپ نے ہاتھ سے خون کے قطرے صاف کرتے ہوئے کہا، ابا کچرے ڈھیر پر پھینکوا دے، دونوں کو کیا ضرورت ہے رائما کا جنازہ پڑھوانے کی۔ رائما کے بڑے بھائی نے کہا، نہیں خالد، میری اکلوتی بیٹی تھی، اس کا اتنا حق تو بنتا ہے کہ میری زمین سے ایک ٹکڑا اسے اپنی نیند سونے کے لیے ملنا چاہیے۔ اب میں اتنا بے حس بھی نہیں ہوں اپنی بیٹی کو اس کے حق سے محروم کر دوں۔ آنکھوں کے کنارے انگلیوں سے صاف کرتے ابا نے بھرائے ہوئے لہجے میں کہا، اور دروازہ کھول کر باہر نکل گیا۔ ایک آخری احسان کیا گیا تھا اس پر کہ وراثت میں سے رائما کو حصہ ملا تھا، اس کا حق ملا تھا، وہ حقوق جو اسے زندگی میں نہیں دیے گئے تھے، کہ زندہ رائما کے لیے گھر کا ایک کمرہ نہیں تھا ان کے پاس، اور مردہ رائما کو وراثت سے حصہ ملا تھا۔